اے زہرا تیری تنہائی ہے تنہائی علی کی کیا وقت تھا کچھ کرنا ثقافت ہے خیبر آئے ہنستے رہے غربت پہ تماشا گھر گھر گئی زہرا شوہر کے لیے ڈال تھی جب تک رہی زندہ اے دنیا کو بتاتی رہی سچائی علی کی تیری تنہائی کیا وقت ہے بی بی اب ہم کو سلام کے بھی کرتا نہیں کوئی آئے ہے بات نبی کیسی پذیرائی علی کی تیری تنہائی زہرا پہ گرایا محسن کی شہادت کا سبب بن گئی دنیا آئے تصویر مکمل نہیں ہو پائی علی کی تیری تنہائی حجرے میں کبھی قبر نبی پر ہر رات کی تاریکی میں اولاد سے چھپ کر آئے نکلی ہے تجھے ڈھونڈ بنا علی کی تیری تنہائی زہرا کی جدائی کو لگائے ہوئے دل سے 25 برس مولانا چپ چاپ گزارے آئے ایک حجرے میں کل دنیا سمٹ آئی علی کی تیری تنہائی ہے
اس وقت تکلم وہ زمانے کا ولی تھا سجا جو زینب کو لیے شام سے گزرا اسلام کو خاموشی بچالا علی کی تیری تنہائی Thank you.